أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. مكرم ومحترم سامعين حضرات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة المؤمن کی تفسیر جاری ہے اور آج آیت نمبر 28 سے ہم شروع کر رہے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله. اور کہا ایک مرد نے مؤمن جو مومن تھا کہا ایک مرد مومن نے من آل فرعون جس کا تعلق آل فرعون سے تھا فرعون کے خاندان سے یکتم ایمانہ جو چھپاتا تھا اپنے ایمان کو اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ کیا تم قتل کرنا چاہتے ہو ایک ایسے آدمی کو ان یقول ربی اللہ کہ وہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے.
تو یہاں مرد مومن کا ذکر ہے اور اس سورت کا نام بھی سورۃ المومن اسی مناسبت سے، کیونکہ اس میں اس مرد مومن نے موسیٰ علیہ السلام کی حمایت میں بڑا خوبصورت اور بڑا عظیم کلام کیا اور بہت عمدہ ایک تقریر کی اور فرعون کو اس کی بربریت کے باوجود للکارا، اور جو اس کی دعوت تھی اس پر ضرب کاری لگائی. تو واقعتا یہ مرد مومن تھا، اور اس سورہ مبارکہ کا نام بھی اسی مناسبت سے ہے سورۃ المومن، کہ اس میں اس مومن کا قصہ ہے جو موسیٰ علیہ السلام کی حمایت میں کھلم کھلا سامنے آ گیا اور ان کا دفاع کیا اور فرعون کی دعوت کے خلاف کلام کیا اور اس کو ہیبت ناک انجام سے ڈرایا. وقال، اور کہا رجل مؤمن، مرد مومن نے. یہ مرد مومن جو تھا اس کے بارے میں تین چیزیں بیان ہوئی ہیں. ایک یہ کہ من آل فرعون، اس کا تعلق فرعون کے خاندان سے تھا، یعنی بنی اسرائیل سے نہیں تھا بلکہ قبطی تھا اور آل فرعون سے اس کا تعلق تھا. دوسری بات یہ بیان ہوئی کہ یکتم ایمانہ ہو، وہ چھپاتا تھا اپنے ایمان کو، وہ چھپاتا تھا اپنے ایمان کو. اور تیسری بات یہ کہ جو فرعون نے موسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کی سازش کی یا قتل کرنے کی کوشش کی، تو اس کا جواب دیا، اتقتلون، کیا تم قتل کرنا چاہتے ہو، رجلا، ایک ایسے شخص کو، ان یقول ربی اللہ، یہ کہ وہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے. وقد جاءکم بالبینات من ربکم، اور تحقیق وہ آیا ہے تمہارے پاس بالبینات، کھلم کھلا دلائل کے ساتھ، نشانیوں کے ساتھ، من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے. یعنی اس مرد مومن کی بہادری دیکھیں، شجاعت دیکھیں، کہ اس نے بالکل کلمہ حق بیان کر دیا، جو نبی اسلام کی حدیث ہے، افضل الجہاد کلمۃ حق عند سلطان جائر، کہ سب سے افضل جہاد یہ ہے کہ کسی ظالم بادشاہ کے سامنے آواز حق بلند کرنا. تو اس نے کیا کہا مرد مومن نے، کہ موسیٰ تمہارے پاس دلائل کے ساتھ آیا ہے، اور دلائل کہاں سے لائے، من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے. یعنی یہ واضح کر دیا کہ جو موسیٰ کا رب ہے وہ تمہارا رب بھی ہے. اور بڑی یہ جرت کی بات ہے، کیونکہ فرعون کہتا تھا انا ربکم الاعلی، میں تمہارا رب اعلی ہوں. اور فرعون کے مقابلے میں اس مرد مومن نے یہ بات واضح کر دی کہ وہ تمہارا رب ہے، جو موسیٰ کا رب ہے، جس کی دعوت موسیٰ علیہ السلام دے رہے ہیں، وہ تمہارا بھی رب ہے. تو یہ ایک کلمہ حق اس نے بلند کیا فرعون کے سامنے. چنانچہ یہ بڑے شرف کی بات ہوتی ہے، بالکل اسی قسم کے حالات نبی علیہ السلام کو بھی پیش آئے. یعنی فرعون نے کیا کہا تھا، ذرونی اقتل موسیٰ، مجھے چھوڑو، میں موسیٰ کو قتل کرتا ہوں. یعنی موسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کی پلاننگ کی، سازش کی، حالانکہ اس کا یہ قول واضح کر رہا ہے کہ فرعون ڈر چکا تھا آیات بینات کو دیکھ کر، وہ جو عصا تھا وہ سانپ بن جاتا، اور موسیٰ علیہ السلام کے اس معجزے نے اس ملک میں موجود سارے جادوگروں کو شکست فاش دے دی تھی. جادوگر بھی ایمان لے آئے، تو اندر سے فرعون جان چکا تھا کہ موسیٰ حق پر ہے. یہ ضروری کیوں کہہ رہے ہیں، اٹھو جا کے قتل کرو،
اگر ہمت ہے تو، مگر مجھے چھوڑو میں قتل کروں، کیا معنی اس کا؟ یہ الفاظ وہ بندہ کہتا ہے جو ڈرتا ہو، بھی تمہیں کس نے پکڑ رکھا ہے، جاؤ اپنا کام کرو جا کے، لیکن خام خواہ مجھے چھوڑو، مجھے چھوڑو، تاکہ بعد میں یہ حجت قائم کر سکے کہ مجھے لوگوں نے پکڑ رکھا تھا، اگر لوگ نہ پکڑتے میں قتل کر دیتا. مگر وہ اندر سے مان چکا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام سچے ہیں. خود موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تھا لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ، کہ تم مجھے تکلیف کیوں دیتے ہو، اذیت کیوں پہنچاتے ہو، حالانکہ تم جانتے ہو کہ میں اللہ کا سچا رسول ہوں. تم اس بات کا علم ہے کہ میں اللہ کا سچا رسول ہوں، پھر مجھے تنگ کیوں کرتے ہو؟ مانو اندر سے جان چکا تھا. تو فرعون نے موسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کی کوشش کی، یہ سازش کی. یہی حالات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آئے. ابو جہل اور اس کی قوم اس بات پر تلی ہوئی تھی کہ اللہ کے نبی کو قتل کر دیا جائے. اسی دوران سفر ہجرت شروع ہو گیا اور ابو جہل نے 100 سرخ اونٹ انعام کے مقرر کیے کہ جو آپ کو قتل کرے گا یا نعوذ باللہ آپ کا سر لائے گا اسے 100 سرخ اونٹ انعام دیں گے. اور خود بھی وہ اللہ کے نبی کے تعاقب میں نکلا. تو یہ حالات موسیٰ علیہ السلام پر بیتے کہ فرعون ان کے قتل کی کوشش کر رہا ہے. یہی حالات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آئے کہ کفار قریش نے آپ کے قتل کی سازش کی. اللہ تعالیٰ نے جبکہ موسیٰ علیہ السلام نے انی عزت بربی، کہ میں اپنے رب کی پناہ میں آتا ہوں، میرا رب مجھے بچائے گا، تو مجھے پناہ دے گا، تم اپنی تمام تدبیروں کے باوجود میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، ساری سپاہ لے آؤ، ساری فوج لے آؤ، سارے وسائل اکٹھے کر لو، میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. یہی بات نوح علیہ السلام نے کی تھی، ان کان کبر علیکم تذکیری، اگر میرا نصیحت کرنا تم پر گراں کو درد ہے تو آؤ آج ایک کام کر لو، اپنا سارا وسائل اکٹھے کر لو، اپنے شرکا کو بلا لو، سارے معاونین کو بلا لو، اور ثم کیدونی، پھر مجھ پر حملہ کر دو، میں اکیلا ہوں نا، تم سب مل کے مجھ پہ حملہ کر دو، پھر دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے. بعض علماء فرماتے ہیں کہ یہ نوح علیہ السلام کا معجزہ ہے، اکیلا شخص پوری قوم کو چیلنج کر رہا ہے کہ اپنے وسائل، اپنی طاقتیں، اپنی سپاہ، اپنی فوج، اپنے شرکا سب کو جمع کر کے لاؤ اور مجھے کوئی مہلت نہ دو، دیکھتے ہی مجھ پر وار کر دو، حملہ کر دو، آؤ. کچھ کر سکے؟ بالکل نہیں. یہی بات فرعون کہہ رہے ہیں، مجھے چھوڑو میں موسیٰ کو قتل کر دوں، میں تمہیں کس نے پکڑ رکھا ہے، جاؤ اپنا کام کرو جا کے. تو انبیاء پر یہ حالات آتے ہیں اور قومیں انبیاء کو قتل کی سازشیں کرتی ہیں، جیسے زکریہ علیہ السلام کو قتل کر دیا گیا، اس طرح بہت سے انبیاء کو قتل کیا گیا صرف اس دعوت توحید کی پاداش میں. تو اللہ رب العزت نے موسیٰ علیہ السلام کی حمایت میں فرعون کے خاندان سے ایک بندے کو کھڑا کیا، جیسے صحیح بخاری میں قصہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، آپ کعبۃ اللہ کے صحن میں نماز پڑھ رہے تھے، عقبہ بن ابی معیط یہ جابر قسم کا کافر آیا اور آپ کو مارنے کی کوشش کی، چادر اس کے پاس تھی، وہ آپ کے گلے میں ڈال دی اور چادر کو بل دینے لگا، حتیٰ کہ انتہائی شدت کے ساتھ اللہ کے پیغمبر کے گلے کو گھونٹ دیا. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اس منظر کو دیکھ کے فوراً بھاگے، عقبہ کو آ کے دھکا دیا، دفع کیا اس کو،
اور یہی الفاظ گئے جو موسیٰ علیہ السلام کے اس مرد مومن نے کہے تھے، اتقتلون رجلا یقول ربی اللہ، کہ اس شخص کو قتل کرنا چاہتے ہو جس کی دعوت یہ کہ میرا رب اللہ ہے، اسے قتل کرنا چاہتے ہو؟ تو جیسے موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں یہ بہادر مرد اٹھا، نبی علیہ السلام کے دفاع میں یہ مرد بہادر اٹھا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، اور ابوبکر زیادہ بہادر تھے، جس کی دو دلیلیں، ایک یہ کہ وہ شخص جو موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا تھا اپنے ایمان کو چھپاتا تھا، ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ایمان چھپایا نہیں، بلکہ نبی علیہ السلام پر پہلا مومن ابوبکر صدیق تھا، پہلا ایمان لانے والا، ایمان چھپایا نہیں، اور دوسرا اس مرد مومن کا موسیٰ علیہ السلام والے، اس نے کلام کے ساتھ دفاع کیا، فرعون پر تنقید کی، اس کو دلکارا، اور ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اس کو عملاً دھکا بھی دیا، وہاں سے دھکیلا، اللہ کے نبی سے دور ہٹایا اس کو، اور کلام بھی پیش کیا، کلام کے ساتھ دفاع کیا۔ تو یہ انبیاء کی تاریخ میں اس قسم کے واقعات موجود ہیں، اور اللہ بہادروں کو کھڑا کرتا ہے۔ جب ایک موقع پر نبی علیہ السلام پر سجدے کی حالت میں اونٹنی کی غلاستیں رکھ دی گئیں اور ایک ڈھیر آپ پر لگا دیا گیا، اتنا وزن کہ آپ اٹھ نہ سکے، تو فاطمہ رضی اللہ عنہ جب یہ منظر دیکھتی ہیں دوڑی ہوئی آئیں اور وہ غلاستیں ہٹائیں، اور کس دن امیر حمزہ کو بتایا جا کر کہ تمہاری یہ طاقتیں اور جوانیاں کس کام کی، تمہارے بھتیجے کے ساتھ جو مرضی سلوک ہو جائے۔ پوچھا کیا واقعہ؟ یہ واقعہ، ابو جہل نے یہ اپنے کارندے بھیجے، اب وہ ہنس رہے ہیں وہاں بیٹھے دار الندوہ میں، تو امیر حمزہ تلوار لے کر نکلے، دار الندوہ پہنچے اور وہ قہقہے لگا رہے ہیں، اور جا کر تلوار کا دستہ ابو جہل کے سر پہ مارا، اس کو لہو لہان کر دیا، اور کہا کہ آج دستہ مارا ہے، آئندہ ایسا کیا میرے بھتیجے کے ساتھ تو اس تلوار کی دھار سے تمہارا گلا کاٹ دوں گا۔ امیر حمزہ، وہی مرد مومن، ابو جہل اور اس کی پارٹی میں ہمت نہ ہوئی اس کا جواب دینے کی، نبی علیہ السلام کے پاس آ گیا، اسلام قبول نہیں کیا ابھی تک، بھتیجہ خوش ہو جا، تیرا انتقام میں نے لے لیا۔ سبحان اللہ، فرمایا کہ میں اس بات سے خوش نہیں ہوتا، چچا مجھے خوش کرنا چاہتے ہو تو لا الہ الا اللہ کہہ دو۔ اللہ نے پاسا پلٹ دیا، اس قلبی کیفیت میں ایک عجیب انقلاب رونما ہو گیا، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، واشہد ان محمد عبدہ ورسول، کلمہ پڑا، دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ تو یہ واقعہ بھی ایسا ہی ہے، فرعون کیا کہہ رہا، ذرونی اقتل موسیٰ، مجھے چھوڑو، میں قتل کروں موسیٰ علیہ السلام کو۔ تو یہ بندہ جو اپنا ایمان چھپائے رکھا تھا جس نے، اب اس کو کھل کے آنا پڑا کہ بات تو قتل تک پہنچ گئی، موسیٰ علیہ السلام کا دفاع کرنا ضروری ہے۔ چنانچہ اس نے آ کر یہ باتیں کی، کیا کہا؟ وقال رجل مؤمن، کہا اس مرد مومن نے، من آل فرعون، جس کا تعلق فرعون کے خاندان سے تھا، اور یکتم ایمان، جو چھپاتا تھا اپنے ایمان کو، اتقتلون رجلا یقول ربی اللہ، کیا تم قتل کرنا چاہتے اس شخص کو جو کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے، وقد جاءکم بالبینات من ربکم، اور وہ آیا ہے تمہارے پاس دلائل لے کر تمہارے رب کی طرف سے، یہ دو نشانیاں تمہارے لیے کافی نہیں، تمہارے سارے جادوگر عاجز آ چکے، ناکام ہو چکے، صورتحال سمجھ کر انہوں نے اسلام قبول کر لیا، وہ جان گئے کہ ہم جھوٹے ہیں، یہ سچا ہے، اور اس کا یہ عمل جادو نہیں ہے، واقعتاً یہ معجزہ ہے، من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے، یہ بات واضح کر دی کہ وہ رب
موسیٰ علیہ السلام کا پھر تمہارا بھی ہے. یہ واقعی بڑا کلمہ حق تھا. فرعون اپنے آپ کو رب اعلیٰ کہتا تھا, اور اس شخص نے, اس مرد مومن نے بات واضح کر دی, اے فرعون تو رب نہیں ہے, اللہ رب ہے, تمہارا رب ہے, پوری دنیا کا رب ہے اور پوری دنیا کو پالنے والا ہے. وہی کو کاذب فعلیہ کاذبہ, اور اگر یہ جھوٹا ہے تو اس کے جھوٹ کا وبال اس پر پڑے گا. یہ اس کا یہ جملہ صرف اس لیے تھا, ورنہ وہ جانتا تھا کہ موسیٰ سچے رسول ہیں, تاکہ فرعون پر واضح ہو کہ میں کوئی جانبداری نہیں کر رہا, حقیقی بات کہہ رہا ہوں. دو ہی صورتیں, یا موسیٰ علیہ السلام جھوٹے ہیں یا سچے ہیں. اگر جھوٹے ہیں تو ان کے جھوٹ کا وہ بات ان پر ضرور پڑے گا. جھوٹا انسان اپنے انجام کو پہنچتا ہے. تم کیوں قتل کرنا چاہتے ہو؟ تم قتل کرنے کی سازشیں کیوں کر رہے ہو؟ جھوٹا انسان اپنے انجام کو چکھ لیتا ہے, پا لیتا ہے, تو پھر ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دو. وہ یا کو صادق, اگر سچا ہوا تو یصبکم بعض الذی یعدکم, تو تم کو پہنچے گا بعض وہ جس کا تم سے وہ وعدہ کرتے ہیں, کیونکہ انبیاء کا وعدہ سچا ہوتا ہے. اگر وہ سچے رسول ہیں تو جو تم سے وعدہ کر رہے ہیں وہ تم کو ضرور پہنچے گا اور حاصل ہو کر رہے گا. یا وعدے کی دو صورتیں, ایک وعدہ عذاب کا, دوسرا وعدہ جنت کا. جنت کا وعدہ ایمان لانے کی صورت میں, اگر تم موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آؤ, جو تم سے وعدہ جنت کا کر رہے ہیں, اللہ کے رضا اور رحمت کا کر رہے ہیں, وہ تمہیں حاصل ہو کر رہے گی. یا پھر وعدہ عذاب کا, اگر ایمان نہیں لاؤ گے تو جو اس کے عذاب کا وعدہ ہے کہ ضرور تم اللہ کے عذاب کو چکھو گے, دنیا میں پھر آخرت میں بھی. تو یہ دونوں وعدے ہو سکتے ہیں, ایمان لانے کی صورت میں جنت کا وعدہ, اور ایمان نہ لانے کی صورت میں عذاب کا وعدہ. اور چونکہ وہ ایمان نہیں لائے تو اللہ کا عذاب آ گیا, اور فرعون اور قوم فرعون غرق ہو گئی, تباہ و برباد ہو گئی, صفحہ ہستی سے مٹ گئی. ان اللہ لا یہدی من ہو مصرف ان کذاب, بے شک اللہ تعالی ہدایت نہیں دیتا من, اس شخص کو, مصرف جو حد سے بڑھنے والا, حد سے تجاوز کرنے والا ہو, اور کذاب جھوٹا ہو. مصرف تجاوز کرنے والا حد سے, تو فرعون مصرف تھا, وہ بندہ تھا, اپنے آپ کو رب بلکہ رب اعلیٰ کہتا تھا. یہ تجاوز ہی تو ہے, حد سے بڑھ جانا, ان خود تاغوت بن گیا, جبکہ انبیاء کی دعوت ان تاغوتوں کے خلاف ہوتی ہے. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, ہم نے بھیجا ہر امت میں, ہر قوم میں رسول, یہ کہ ایک اللہ کی عبادت کرو اور ہر تاغوت کا انکار کر دو. فرعون تاغوت, اپنے آپ کو رب اعلیٰ کہتا تھا, رب تو اللہ ہے, تو مصرف تھا, حد سے بڑھنے والا, اور کذاب بھی تھا. کذاب مبالغے کا صیغہ, فعال کے وزن پر انتہائی جھوٹا. تو ہدایت کس کو ملتی؟ جو ہدایت کے لیے کوشاں ہو, کو اندر سے کوئی طلب اٹھے, یہ تو مصرف اور کذاب, پرلے درجے کا جھوٹا انسان, حد سے بڑھ جانے والا انسان, اپنے آپ کو تاغوت بنا کر پیش کرنے والا انسان. تاغوت کسے کہتے ہیں؟ حد سے بڑھنے والے کو, مثلا اپنے آپ کو رب کہے. یہ ایسا لیڈر جو اپنی اطاعت کی طرف لوگوں کو بلائے کہ میری بات مانو, بس میں ہوں, میرا حکم, میرا قانون, وہ بھی تاغوت. کچھ تاغوت خود بنتے ہیں اور کچھ کو لوگ بناتے ہیں, اس کا کوئی قصور نہیں ہوتا. جیسے عیسیٰ علیہ السلام کو
بنی اسرائیل نے اللہ کا بیٹا بنا دیا، کسی نے ان کو معبود بنا دیا، کسی نے کہا یہ اللہ ہے. عیسیٰ علیہ السلام بری ہیں اس سے، لوگوں نے انہیں ان کی حد سے بڑھا دیا، اوپر کر دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تترونی کما اطرت النصار ابن مریم، مجھے میری حد سے آگے نہ بڑھاؤ جیسا کہ نصارہ نے عیسائیوں کو، عیسیٰ علیہ السلام، عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو بڑھا دیا. تم ایسا نہ کرنا، انی عبداللہ و رسول ہوں، میں اللہ کا بندہ ہوں اور اللہ کا رسول ہوں. مگر قوم باز نہ آئی، کوئی کہتا وہ اللہ کا نور ہے، کوئی کہتا وہ مختار کل ہے، کوئی کہتا وہ عالم الغیب ہے، کوئی کچھ اور کوئی کچھ. حتیٰ کہ یہاں تک کسی نے کہہ دیا کہ وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر اتر پڑا مدینہ میں مصطفیٰ ہو کر، جو کل تک عرش پہ مستوی تھا اللہ تھا، نبی کی بعثت کا وقت آیا تو اللہ نبی بن کر نیچے آ گیا، عرش خالی پڑا ہوا ہے. نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، مانا جو مدینہ میں جو قبر ہے جس میں آپ دفن ہیں، استغفر اللہ، اس میں اللہ کو دفن کیا ہو. اتنی بڑی جرت، اس قدر حد سے بڑھ جانا. تم نے تو فرعون اور ابو جہل کے عمل کو بھی مات دے دی. تو ایسے لوگوں کو ہدایت نہیں ملتی. ان اللہ لا یہدی من ہو مصرف ان کذاب، بے شک اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتا ان کو جو مصرف ہوں، حد سے بڑھنے والے ہوں، حد سے تجاوز کرنے والے ہوں اور کذاب جھوٹے ہوں. یا قوم، اے میری قوم، یہ وہی مرد مومن کہہ رہے، لکم الملک اليوم، آج بادشاہ تمہارے پاس ہے. آج کا معنی یہ کہ کل تمہارے پاس نہیں تھی، تم سے قبل مصر کے بادشاہ یوسف علیہ السلام تھے، اسرائیلی تھے. پھر یہ بادشاہ تمہیں، یعنی قبطیوں کو مل گئی، تو آج تمہارے پاس بادشاہ تھا، کل نہیں تھی، تو آئندہ کل تمہارے پاس بھی نہیں رہے گی، تم سے بھی چھن جائے گی. تم سے قبل یوسف علیہ السلام مصر کے بادشاہ تھے، ان کی قوم سے چھن گئی، تم بادشاہ بن گئے، تو کل جو وقت آئے گا تم سے بھی چھن جائے گی. یہ قانون الہی، تلک الایام نداولھا بین الناس، ہم تبدیل کرتے ہیں، بدلتے ہیں ان دنوں کو، کبھی کسی کے پاس، کبھی کسی کے پاس. یا قوم، اے میری قوم، لکم الملک اليوم، آج بادشاہ تمہارے پاس ہے، جو کہ کل نہیں تھی، کل یوسف علیہ السلام اور ان کی قوم بنی اسرائیل کے پاس تھی. ظاہرین فی الارض، اس حال میں کہ تم زمین میں بالکل غالب، تم زمین میں بالکل غالب ہو، بادشاہ تمہارے پاس ہے، کل چھن سکتی. فی الارض سے مراد مصر، الف لام احد ذہنی کا، یعنی متعین مخصوص زمین، مراد سرزمین مصر. فی الارض، مصر کی بادشاہت تمہارے پاس ہے آج، اور تم غالب ہو اس زمین پر، اپنے سپاہ کے ساتھ، اپنے وسائل کے ساتھ، ہر قسم کی طاقت کے ساتھ، لیکن کل تم سے چھن سکتی، پھر کیا کرو گے. تو من ینصرنا من باس اللہ ان جاءنا، پس کون مدد کرے گا ہماری اللہ کے عذاب سے اگر وہ عذاب ہم پر آ گیا، کیوں بچا سکے گا. آج ہم غالب ہیں، کل مغلوب ہو سکتے ہیں. اللہ کی پکڑ جب آتی ہے تو نہ غالب بچتا نہ مغلوب بچتا، وہ سب کو پکڑنے پر اور ملیا میٹ کرنے پر قادر. اور واقعتاً اللہ کا عذاب آ گیا، اور یہ فرعون اور اس کی قوم غرق ہو گئی، کوئی بندہ اور کوئی بشر نہیں بچا، ان کا صفحہ ہستی سے مٹ گئے. رب تعالیٰ کی قوت اور اس کا غلبہ، بڑی واضح باتیں کی اس مرد مومن نے،
بتا دیا کہ موسیٰ علیہ السلام سچے رسول ہیں اور تمہارا رب بھی وہ اللہ ہے. یہ اقتدار تم سے چھن سکتا ہے؟ اور ساتھ بتا دیا اللہ کا عذاب آ گیا, بچانے والا کوئی نہیں. فرعون کے دربار میں اتنی قوت سے بات کرنے والا بچ کیسے سکتا ہے؟ مگر فرعون اندر سے ڈر چکا ہے, گھبرا چکا ہے, موسیٰ علیہ السلام کی حقانیت پہچان چکا ہے. اس حقیقت کا اس کو ادراک ہو چکا جب اس کے سارے جادوگر موسیٰ علیہ السلام سے شکست فاش کھا چکے بلکہ ایمان لا چکے. تو بڑی نرم بات کی. قال فرعون, فرعون نے کہا ما اریکم الا ما ارا, میں تمہیں نہیں دکھاتا مگر صرف وہ چیز جو میں دیکھتا ہوں. میں تمہیں رائے نہیں دیتا مگر وہ جو میری رائے ہے, جو میں اپنے لیے پسند کرتا ہوں تمہارے لیے پسند کرتا ہوں. حالانکہ اگر اس میں وہ جو پچھلی نخوت اگر باقی رہتی تو وہ قتل کا آرڈر جاری کرتا, پکڑ لو, گرفتار کر لو, قتل کر دو. مگر وہ ہیبت میں آ چکا ہے, مبتلا خوف ہو چکا ہے. ما اریکم الا ما ارا, میں تمہیں جو رائے دے رہا ہوں وہی رائے جو میرے لیے ہے, جو اپنے لیے پسند کر رہا ہوں تمہارے لیے پسند کر رہا ہوں. وما اہدیکم الا سبیل الرشاد, اور میں تمہیں نہیں راستہ دکھاتا مگر ہدایت کا راستہ, بھلائی کا راستہ. جو میں تمہیں بتا رہا ہوں, جو باتیں کر رہا ہوں, وہ بھلائی ہی بھلائی ہے, ہدایت ہی ہدایت ہے. یہ فرعون کا جواب ہے. ورنہ جو اس کا جبر و استبداد ہے وہ تو چھوڑتا نا, وہ اندر سے گھبرا چکا ہے, موسیٰ علیہ السلام کی حقانیت کا اعتراف کر چکا ہے. اور موسیٰ علیہ السلام نے بھی فرمایا تھا لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ, کہ تم مجھے کیوں تکلیف دیتے ہو جبکہ تم جانتے ہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں. وقال الذي آمن, اور کہا اس شخص نے جو ایمان لا چکا, اسی شخص, اسی مرد مومن کی آگے بقیہ بات. کہا اس شخص نے جو ایمان لا چکا یا قوم, اے میری قوم, انی اخاف علیکم مثل یوم الاحزاب, میں ڈرتا ہوں تم پر مثل احزاب کے دن کے, کہ تم پر احزاب کے دن جیسا دن نہ آ جائے. احزاب حزب کی جمع, سابقہ جماعتیں, آگے ان کی تشریح آ رہی وہ احزاب کون ہے, کہ تم پر وہ دن نہ آ جائے, اس دن جیسا نہ آ جائے جو دن احزاب پر آیا, جماعتوں پر آیا. کون جماعتیں؟ مثل دعب قوم نوح, قوم نوح جیسی حالت, دعب بمعنی حالت, مثل حالت کے قوم نوح, قوم نوح کے, وعاد اور قوم عاد کے, وسمود اور قوم سمود کے, کہ پوری قوم نوح غرق نہیں ہوئی. حتیٰ کہ اللہ کا عذاب جو پانی کی صورت میں, اگر کوئی پہاڑوں پر چڑھا ہوا تو پانی وہاں تک پہنچا, کوئی بندہ بشر نہیں چھوڑا. کچھ لوگوں کو زعم تھا کہ ہم پہاڑ پہ چڑھ جائیں گے. موسیٰ علیہ السلام کشتی بنا رہے ہیں, مذاق کرتے تھے کتنے, موسیٰ یہ کشتی چلاؤ گے کہاں, پانی کہاں ہے؟ جب اللہ کا عذاب آ گیا کوئی نہ بچا, کچھ نے کہا گھر کی چھت پہ چلے جائیں گے, کچھ نے کہا پہاڑ کی چوٹی پہ چڑھ جائیں گے, کچھ نے کہا چوٹی کے اوپر بھی بڑے بڑے لمبے درخت ہیں ان پہ چڑھ جائیں گے. پہاڑوں پہ چڑھنے والے, درختوں پہ چڑھنے والے پانی کی گرفت سے بچ نہیں سکے. اے میری قوم, مجھے ڈر ہے کہ تم پر مثل قوم نوح حالت نہ آ جائے جس سے وہ غرق کر دیے گئے, تم بھی غرق کر دیے جاؤ. اور غرق کر دیے گئے. وہ عاد و ثمود, اور مثل حالت قوم عاد کے, قوم ثمود کی. فما عاد فہلکوا بالطاغیہ, عاد کو ایک چیخ نے ہلاک کر دی. اللہ کی فوج چیخ بھی ہو سکتی, ایک چیخ ایسی برآمد ہوئی, قوم عاد ہلاک ہو گئی. اور قوم ثمود, اس پر ایک آندھی چلی, سات دن وہ آندھی ان کو اڑاتی رہی, دھکیلتی رہی, کبھی اوپر کبھی نیچے پٹکتی رہی, اور بالآخر پوری قوم کا ستیہ ناس کر دیا. لاشیں ان کی بکھری ہوئی ہیں,
جیسے کھجوروں کے تنے ہوتے ہیں، اتنے طاقتور عظیم الجثہ لوگ تھے، برباد ہو گئے میری قوم. یہ مرد مومن کہہ رہا ہے، مجھے ڈر ہے کہ وہ حالت جو ان قوموں کی ہوئی، قوم نوح کی ہوئی، قوم عاد کی، قوم ثمود کی، والذین من بعدہم، اور وہ قومیں جو ان کے بعد آئیں، جیسے قوم لوط ہے اور قوم شعیب ہے، یہ قومیں بعد میں آئیں، ان پر باللہ کا عذاب آیا. بستی کو اٹھا دیا گیا، اوپر آسمانوں تک پہنچا کے نیچے پٹخ دیا گیا، اوپر پتھر مارے گئے، اللہ تعالیٰ نے تہس نہس کر دیا. تو میری قوم، مجھے ڈر ہے کہ تمہاری حالت بھی ان اقوام اور احزاب جیسی نہ ہو جائے جن کو اللہ نے تباہ و برباد کر دیا. وما اللہ یرید ظلما للعباد، اور اللہ نہیں چاہتا، نہیں ارادہ رکھتا ظلم کا بندوں پر، اللہ ظلم نہیں کرتا. بندے اپنی حرکتوں سے اللہ کے عذاب کو دعوت دیتے ہیں، ابتداء اللہ کی طرف سے عذاب کی پہل نہیں ہوتی. ورنہ دیکھیں آپ محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی جب بعثت ہوئی، کوئی بندہ صحیح تھا؟ کوئی بندہ صحیح تھا؟ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی بعثت سے قبل لوگوں کے دلوں کو دیکھا، ہر شخص نے اللہ کو ناراض کر دیا، ہر شخص نے اللہ کو ناراض کر دیا. اللہ تعالیٰ کسی کو دیکھ کر خوش نہیں ہوا، راضی نہیں ہوا. چند انگلیوں پر گنے جانے والے اہل کتاب تھے، تو کچھ صحیح تھے، باقی تمام دنیا نے اللہ کو ناراض کر دیا. فما قطعہ عرب ہوں عجم ہوں، سب نے اللہ کو ناراض کر دیا، عربی ہوں یا عجمی ہوں. مانا اللہ کے عذاب کی حجت قائم ہو چکی، مگر اللہ نے عذاب نہیں دیا کہ اس قوم میں رسول بھیج دوں ہدایت کا کام کرنے کے لیے، ہے نا رحمت کا معاملہ. ورنہ عذاب کی حجت قائم ہو چکی تھی، گھر گھر مورتیاں، شرک، نحوستیں، زنا اور شراب نوشی، حرام خوری، سود خوری، رقص و سرود کی محفلیں، سب کچھ ہو رہا تھا. سارے لوگ مل کر اللہ کے عذاب کو دعوت دے رہے تھے. اللہ نے اس قوم کے ساتھ رحمت کا فیصلہ فرما لیا، اور محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی صورت میں ایک نبی رحمت للعالمین مبعوث فرما دیا. وما اللہ یرید ظلما للعباد، اللہ تعالیٰ بندوں میں ظلم نہیں کرتا. حدیث قدسی میں اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے، یا عبادی انی حرمت ظلم علی نفسی، اے میرے بندو میں نے اپنے اوپر ظلم حرام کر دیا ہے، میں ظلم نہیں کرتا. کل قیامت کا دن ہوگا، کسی پر ظلم نہیں ہوگا، عدل ہوگا اور فضل ہوگا. عدل کا معنی اعمال کی برابر جزا دینا، اور فضل کا معنی نیکیوں کی بڑھ چڑھ کر جزا دینا. اللہ ایک ہر نیکی کو 10 گنا تو بڑھا ہی دیتا ہے، 70 گنا کر دے، 700 گنا کر دے، اس سے زیادہ بڑھا دے، تو معاملہ اس کا عدل اور فضل کے ساتھ ہے، ظلم کے ساتھ نہیں ہے. یا قوم انی اخاف علیکم یوم التناد، اور اے میری قوم بے شک میں ڈرتا ہوں تم پر یوم التناد سے. یہ تناد، تنادا یا تنادا تنادین، یہ مصدر باب تفاعل سے، ندا ان سے ماخوذ ہے، پکارنا. قیامت کا دن پکارنے کا دن ہے، ایک دوسرے کو پکارنے کا دن. اللہ پکارے گا بندوں کو، آؤ حساب و کتاب کے لیے. ملائکہ پکاریں گے بندوں کو، آؤ حساب و کتاب کے لیے. اور بہت سی پکارنے کی صورتیں، اللہ تعالیٰ پکارے گا اہل جنت کو جب اللہ تعالیٰ مینڈے کی صورت میں موت کو ذبح کرے گا. اہل جنت کو پکارے گا، پوچھے گا تمہیں کچھ اور چاہیے؟ وہ کہیں گے سب کچھ تو مل گیا، چہرے روشن ہو گئے، جنت کا داخلہ مل گیا، حور و قصور مل گئے، کوئی کمی نہیں ہے. اللہ فرمائے گا آج ایک اعلان کرنے والا ہوں، احل لکم رضوانی
فلا اسخط علیکم ابدا، وہ اعلان یہ کہ اب میں تم سے ہمیشہ راضی رہوں گا، خوش رہوں گا اور کبھی ناراض نہیں ہوں گا. یہ اللہ کی پکار، جنتی جہنم کو پکاریں گے ما سلکم فی سقر، تم جہنم میں کیسے چلے گئے، اور جہنمی جنتیوں کو پکاریں گے افیدو علینا، کچھ جنت کی نعمت ہمیں دے دو، کچھ پانی ہمیں دے دو، دیکھو ہم جلس رہے ہیں اس جہنم کی آگ سے. تو پکارنے کی مختلف صورتیں، اس لیے یوم القیامہ کو یوم التناد کہا جاتا ہے، ایک دوسرے کو پکارنے کا دن. یوم تولون مدبرین، جب تم پیٹ پھیر کے بھاگو گے، تولون جب تم بھاگو گے مدبرین پیٹ پھیرتے ہوئے، یہ حال واقع ہو رہا ہے. کیوں بھاگو گے؟ بچنے کے لیے. این المفر، بھاگنے کی کہاں جگہ ہے؟ کوئی جگہ نہیں. فرشتوں کی ڈیوٹی ہوگی، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد، ہر بندہ آئے گا اس پر دو فرشتے مامور ہوں گے، ایک سائق اس کو ہانکنے والا، اللہ کے سامنے کھڑا کرنے والا، دوسرا شہید اس کے اعمال کی گواہی دینے والا. وہ فرشتے اس کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے، اس مجرم کو جہنم میں داخل کر کے آئیں گے. این المفر، کہاں ہے بھاگنے کی جگہ؟ مالک من اللہ من عاصم، نہیں ہے تمہارے لیے اللہ تعالی کی طرف سے کوئی بچانے والا. مالک من اللہ، نہیں ہے تمہارے لیے من اللہ، اللہ تعالی سے، من عاصم، کوئی بچانے والا. اللہ کی پکڑ، اللہ کا عذاب، اللہ کے سامنے پیشی، کوئی بچانے والا نہیں. وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ، اور جس کو گمراہ کر دے اللہ تعالیٰ، اسے کوئی ہدایت دینے والا نہیں ہے. یہ ہدایت اور گمراہی کا معاملہ اللہ کے ہاتھ میں، جس کو اللہ گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت دینے والا نہیں ہے. تو اگر اللہ کا خوف، اس کی خشیت ہو، ہدایت کی طلب ہو، اور بندہ ہدایت کے لیے کوشاں ہو، تو اللہ اس کو ہدایت دیتا ہے. مگر ایک بندے کے دل میں تکبر ہو، جھوٹ ہو، اور مختلف منفی قسم کے عوارض ہوں، وہ کیسے ہدایت کا مستحق ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ ہم سب کو فہم حق عطا فرمائے، اور اللہ رب العزت ہمیں دین حق پر ہمیشہ قائم رکھے، اور اس دین پر استقامت دے، ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو، اور روز قیامت اللہ تعالی ہمیں نجات عطا فرما دے، کامیابی عطا فرما دے. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم، واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.